بيننا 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 قل لليهودين إيه سيدي إيه سيدي سيد مهر إيسان واطرقا دوسرين سيدي دواطرقا لكنا اور پھر جو حق پر ہوگا جو سج پر ہوگا اس کی دعا کے ساتھ وہ مریض ٹھیک ہو جائے گا بہت دائے گھر رہا پھر مہر إيسان صاحب کی آنکھوں کے انہوں بھوم رہا فرمانے لگے اس بریمان کو یہ کہہ دو یہ اگر کہہ دیتا اس ویلے کہ مردہ زندہ کر لیتے تو پھر فرما دینا